ایسے سینٹرز کی بہت ضرورت ہے کیونکہ آج کل زمانہ بدل گیا ہے. ایک زمانے میں درسگاہ، ایک زمانے میں اسکول، ایک زمانے میں یونیورسٹی میں فل فلج طریقے سے 24 گھنٹے رہنے کا رواج تھا، وہ اب چینج ٹرینڈ ہو گیا ہے. آج کل لوگ ڈسٹینس موڈ کو پریفر کرتے ہیں کیونکہ ارلی سٹی سے لوگ کمانا چاہتے ہیں، تعلیم بھی ساتھ جاری رکھنا چاہتے ہیں. ہمارے